अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज कुछ शॉपिंग, खाना एंड कुछ दिल की बातें। आज हम गए थे बाहर खाने के लिए, मैं और मेरी फ्रेंड। कुछ वीक्स पहले मेरी बर्थडे थी एंड मैं अपने बर्थडे के लिए एक्चुअली कुछ नहीं करती। मतलब एक उम्र हो गई है अभी, ऑब्वियसली कुछ नहीं करते। मेरी फैमिली वगैरह सब ने ऑब्वियसली बोला था कि बाहर चलो खाने के लिए चले जाते हैं या कुछ, लेकिन मेरा आजकल दिल ही नहीं करता कि कहीं बाहर जाऊँ, क्योंकि इतना मसरूफ़ बंदा हो जाता है कामों में, बच्चे, घर, काम, सारा कुछ ना, तो उसमें हिम्मत ही नहीं रहती कि बाहर अभी ड्रेसअप करके जाओ और खाने के लिए। एनीवे मेरी फ्रेंड ने बोला था कि ज़बरदस्ती नहीं, हमने जाना ही जाना है, तो उस दिन हमारा प्लान बन गया था कि हम शॉपिंग जाएंगे एंड थोड़ा सा लाइक अच्छा सा खाना खा के वापस से। हम एक दूसरे से काफ़ी दूर रहते हैं। मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब था उस दिन, लेकिन फिर भी निकल गई थी बच्चों को छोड़ के स्कूल पे एंड मेरे हस्बैंड ने अपने बच्चे उठाने थे बाद में, तो मैं आराम से फिर वापस आ गई थी। एनीवे आपने पता नहीं ये नोट किया होगा या नहीं, हस्बैंड्स मर्द ऑब्वियसली इतना ज़्यादा हार्ड वर्क करते हैं, लेकिन हम औरतें जो है जब हम काम करते हैं तो हमारा सिर्फ और सिर्फ बाहर का काम नहीं होता, हमारे इतने ज़्यादा डिफरेंट मसाइल होते हैं, इतनी ज़्यादा सिचुएशंस होती हैं जो हैंडल करनी पड़ती है। एंड एज अ वर्किंग मम अगर आप भी काम करते हो तो आपको पता होगा कि कितना डिफ़िकल्ट होगा कि सारा कुछ मैनेज करने में ना। तो इट्स क्वाइट डिफ़िकल्ट, इट्स नॉट इजी। मतलब इवन अगर आप घर पे हो, आप हाउस वाइफ हो, तो आपको पता है कि कितना बिजी पूरा दिन गुजर जाता है बस बच्चों के साथ, हस्बैंड के चीज़ें सॉर्ट आउट करने के लिए या घर का एंड एवरीथिंग। एंड उसके ऊपर जब आप सारा कुछ ये भी करना होता है एंड देन बाहर का काम भी करना होता है एंड देन आपने ये फिज़िकली आपका जो दूसरा काम होता है, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है एंड इट्स वेरी वेरी चैलेंजिंग। एनीवे हम यहाँ पे खाने के लिए आए थे एंड मैं हैंड बैग्स वगैरह देख रही थी। मैं डिज़ाइनर चीज़ें इतना ज़्यादा नहीं लेती, इतनी ज़्यादा ख़ास मुझे पसंद नहीं आती, लेकिन प्राइसेस जो उनकी होती है 2-2 हज़ार 3-3 हज़ार का हैंड बैग मैं अफोर्ड ही नहीं कर सकती कि मैं इतनी की लूँ। लेकिन शूज़ का मुझे थोड़ा सा है, ट्रेनर्स वगैरह मुझे पसंद है, ये बूट्स मुझे पसंद आ गए थे, मेरी फ्रेंड को भी पसंद आए थे। तो एक्चुअली बड़े अरसे बाद आई थिंक मेरी फ्रेंड भी इतनी हैरान हो गई थी कि मैंने एक्चुअली आज शॉपिंग कोई की थी एंड थोड़ी सी महंगी शॉपिंग की थी अपने लिए। मेरे हस्बैंड ने मुझे पैसे दिए हुए थे मेरे बर्थडे के लिए, कुछ लेके नहीं आए थे क्योंकि उनको पता है कि मैं खुद चाहती हूँ पसंद करने के लिए ना। तो वो हमेशा जैसे मैं अपना पैसा भी जो है सारा कुछ घर पे लगता है, बच्चों के ऊपर लगता है, अपने लिए मैं कभी भी कोई शॉपिंग नहीं करती, कोई ख़ास चीज़ नहीं लेके आती या इतना ज़्यादा पैसा भी नहीं लगाती। एनीवे मुझे ये ट्रेनर्स एक्चुअली पहली दफ़ा मुझे ये डिज़ाइनर ट्रेनर्स पसंद आए थे, सेल में थे, फुल प्राइस के मैं कभी भी नहीं लेती, मेरे ख्याल अबाउट 600 के थे फुल प्राइस के। लेकिन फिर भी मुझे ना एटलीस्ट मैं 1.5 घंटा वहाँ पे आगे पीछे घूमती रही थी कि लूँ या नहीं, कौन से लूँ या ले लूँ या रहने दूँ, किसी और चीज़ पे पैसे लगा दूँगी या घर के लिए ये ले लूँगी। एंड आई थिंक हम औरतें ऐसे काफ़ी ज़्यादा करते हैं कि हर किसी को हम आगे रख देती हैं और अपने आप को हम हमेशा थोड़ा सा पीछे रखती हैं, अपना हम ख्याल नहीं रखते। ये मेरी फ्रेंड यहाँ पे खुश हुई थी, अपना ये सिर्फ खाने के लिए आई हुई थी, मुझे ट्रीट दे रही थी बर्थडे के लिए एंड खुद इसने शॉपिंग कर ली थी, सो शी वाज़ वेरी हैप्पी। मैं फिर भी सोच के कि मैं शूज़ लूँ या नहीं, हैंड बैग भी देखा हुआ था एक के एंड समझ नहीं आ रही थी, लेकिन ये वाले एक्चुअली मुझे बहुत ज़्यादा दिल से पसंद आ गए थे। तो जो चीज़ मुझे दिल से पसंद आ जाए आई डोंट माइंड स्पेंडिंग मनी, लेकिन मतलब शौकिया ये नहीं है कि बस डिज़ाइनर ही हो, ब्रांडेड ही हो, मतलब जो चीज़ मुझे पसंद आ जाती है मैं ले लेती हूँ। फिर मैं हैंड बैग्स पे आ गई थी ये देखने के लिए, लेकिन ये भी मुझे समझ नहीं आ रही थी सोच के कि लूँ या नहीं लूँ या नहीं। पर बात ये मैं कर रही थी कि जब हम औरतें काम करती हैं तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है बच्चों को संभालना। मेरे 4 बच्चे हैं माशाल्लाह एंड घर का जो काम है एंड हांडी रोटी एंड देन शॉपिंग वगैरह जो खाने के लिए आपने एक तो रोज़ का ये मसला होता है कि खाने के लिए क्या बनाना है, वो मुझे पहले प्लान करना पड़ता है। तो वो इट्स सच अ हेडेक। मतलब आप भी मुझे बताएं कि आपकी रोज़ आप प्लान करते हो या आपने पहले से प्लान किया हुआ होता है खाने का, क्योंकि मैं नॉर्मली एक हफ़्ते का थोड़ा सा प्लान कर लेती हूँ कि क्या खाना मैंने बनाना है, उस हिसाब से मैं शॉपिंग कर लेती हूँ। अगर मैंने प्लान नहीं किया हुआ होता तो फिर थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है, रोज़ ये होता है कि क्या खाना है पता नहीं होता। यहाँ पे अब देखिए कि मैंने वो ट्रेनर्स ले लिए थे एंड एक हैंड बैग भी लिया था एंड वो बूट्स भी ले लिए थे एंड मैं बहुत ज़्यादा शौक थी, मेरी फ्रेंड भी बहुत ज़्यादा शौक थी। अपने हस्बैंड को एकदम मैंने कॉल की थी, मैंने कहा मैं खाने के लिए आई हूँ लेकिन मैंने शॉपिंग कर लिया। और मेरे हस्बैंड बहुत ज़्यादा खुश थे, कहते तुम कभी अपने ऊपर पैसा नहीं लगाती।
تو ہی واز ریئلی ریئلی ہیپی اینڈ اٹ واز ریئلی نائس. اینڈ جی میرے بچے اتنے ایکسائٹیڈ تھے جب میں گھر آئی تھی کہ میں نے کوئی شاپنگ کیا تو ان کو دکھائے تھے. تو اوبویسلی ان کو برانڈیڈ چیزوں کو پتہ بھی ہے اینڈ پسند بھی ہیں, تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے تھے. اینڈ وہ نیچے ہم آگے تھے, تھوڑا سا میک اپ وغیرہ دیکھا. اس دفعہ میک اپ کی کوئی شاپنگ نہیں کی, میں نے تھوڑا سا اپنے آپ کو روکا ہوا ہے کیونکہ میں بہت زیادہ میک اپ لیتی رہتی ہوں اینڈ اتنا یوز ہمیشہ نہیں ہوتا. سو میں نے تھوڑا سا اپنا جو ہاتھ ہے نا کھینچ کے رکھا ہوا ہے کہ میک اپ پروڈکٹس میں نے صرف وہی لینے ہیں جو بہت ہی زیادہ کوئی اچھا نکل رہے, یا جو اوبویسلی اگر میرا کوئی چیز ختم ہو جاتی ہے کٹ سے تو وہ میں نیا لے لوں. لیکن اس کے علاوہ میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں بہت زیادہ میک اپ نہ لوں کیونکہ میرا کافی زیادہ پیسہ ضائع ہوتا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں جو میں لے لیتی ہوں 30-40 پاؤنڈ کی 50 پاؤنڈ کی ایک چھوٹی چھوٹی ڈبی ہوتی ہے, تو اٹس ویری ایکسپینسو. اچھا, اپنے اوپر جب آپ پیسہ لگاتے ہو نا تو تھوڑا سا آئی ڈونٹ نو وائی میں گلٹی فیل کرتی ہوں, اینڈ مجھے ایسے فیل نہیں کرنا چاہیے. آپ مجھے بتانا کہ آپ لوگ بھی ایسے فیل کرتے ہو یا نہیں, کیونکہ میں آئی ڈونٹ نو وائی مجھے لگتا ہے کہ جیسے مجھے نہیں لگانے چاہیے تھے. میں لے لی تھی چیزیں, لیکن آپ دیکھیں موسم بائی دا وے برف ہو رہی تھی اس دن, بہت زیادہ موسم خراب تھا اینڈ ٹھنڈ تھی, لیکن مزہ بھی آ رہا تھا کہ اوبویسلی سنو ہو رہی تھی, لیکن سیٹل نہیں ہوگی کیونکہ بارش ہو چکی تھی پہلے. بٹ اینی وے گفٹس وغیرہ جو لے لیے تھے اٹ واز ریئلی نائس. لیکن پتہ نہیں کیوں پھر بیچ میں مجھے یہ ہوتا ہے کہ لیے صحیح تھے یا نہیں, اپنے اوپر میں نے اتنا زیادہ خرچہ کر دیا واپس دے دوں کچھ چیز. اور یہ اس ٹائپ کے خیال ہمیشہ آتے رہتے ہیں. لیکن آئی ڈونٹ نو وائی میں گلٹی فیل کرتی ہوں. گلٹی فیل نہیں کرنا چاہیے, میں ڈیزرو بھی کرتی ہوں, مجھے پتہ ہے کہ میں ہارڈ ورک کرتی ہوں. اینڈ کبھی کبھار اگر آپ ایسی چیز لے لو تو خوشی بھی ہوتی ہے. یہاں پہ ہم آئے تھے, بفے ریسٹورینٹ تھا. اٹ واز لائک چائنیز جاپنیز سوشی وغیرہ نا. اینڈ یہ بفے اس ٹائپ کا تھا کہ آپ بیسکلی آئی پیڈ سے نا اپنا کھانا آرڈر کرتے ہو, 5-6 ڈشز آرڈر کرو, وہ ایک دم لے آتے ہیں اینڈ دین دوبارہ آپ آرڈر کر لیں. اس طریقے سے جو فوڈ ویسٹیج ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. جو نارمل بفیز میں آپ جاتے ہو تو آپ اوبیسلی سارا کھانا وہ ڈفرینٹ ٹائپ کے خیر ہوتے ہیں, لیکن فوڈ ویسٹیج کافی زیادہ ہوتی ہے وہاں پہ نا. پلیٹیں بھر کے لوگ ڈال لیتے ہیں دین ختم نہیں ہوتا. تو یہ اچھا طریقہ تھا کیونکہ یہ اس ٹائپ کی سوشی ان کا جو کھانا ہوتا ہے کافی ایکسپینسو ہوتا ہے لیکن فریش ہوتا ہے اور جلدی بن جاتا ہے. تو یہاں سے آئی پیڈ سے ہم چوز کر رہے تھے کہ اسٹارٹرز وغیرہ سوشی ہمیں بہت زیادہ, ہم دونوں کو یہ بہت پسند ہے. اور میں کھانا بھی کھاتے کھاتے نا میں جو بھی ڈش دیکھ رہی تھی میں یہ سوچ رہی تھی کہ میرے بچوں کو یہ پسند آتا, میرے بچے یہاں پہ ہوتے ان کو اچھا لگتا. میں نا باہر کبھی بھی ہارڈلی میں باہر جاتی ہوں بچوں کے بغیر یا فیملی کے بغیر. یہ جو میری فرینڈ ہے یہ زبردستی کرتی ہے, تو یہ بھی کیونکہ ہم دور رہتے ہیں تو ہم ملتے نہیں ہیں. پہلے ہم فوٹو شوٹس کرتے تھے, فوٹو شوٹ جب ہم اکٹھے کرتے تھے تو اس بہانے سے ہم ملاقات کر لیتے تھے اینڈ کچھ کھانا کھا لیتے تھے یا کچھ بھی. دونوں فیملی والی ہیں, کام کرتی ہیں دونوں, سو اٹس بزی لائف. لیکن تھوڑا سا یہ مجھے وہ کرتی ہے کہ نہیں باہر نکلو ملتے ہیں, نہیں تو اتنے مہینے گزر جاتے ہیں ہم پھر ملتے ہی نہیں ہیں. اینڈ لیکن پھر بھی یہاں پہ بس میں یہی سوچ رہی تھی کہ وہ اذان جو ہے اس کو سوشی وغیرہ پسند ہے, نایا کو پسند ہے, تو میں یہی سوچ رہی تھی کہ ان کو یہ کھانا کتنا پسند آتا ہے, ان کو لے کے آؤں گی. لیکن یہ جو جگہ ہے یہ 1.5 گھنٹہ تقریباً ہمارے سے دور ہے. سو اس کی ابھی مارچ میں برتھ ڈے آ رہی ہے, تو میں سوچ رہی ہوں کہ شاید اس کو ٹریٹ کے لیے یہاں پہ لے آؤں, کیونکہ وہ میرا کھانا دیکھ کے نا بہت زیادہ ویڈیوز دیکھ کے نا خوش ہو رہے تھے کہ ان کو یہ کھانا پسند آیا. اینی وے یہاں کا کھانا بہت زیادہ مجھے پسند آیا تھا. یہ ہم نے پہلے سوشی وغیرہ آرڈر کی تھی, پھر ہم نے اسٹارٹرز کیے تھے. یہاں پہ سارا کچھ چکن اینڈ بیف سارا کچھ حلال تھا, کوئی پورک وغیرہ نہیں تھی. سو واز ریئلی ریئلی نائس, تسلی سے ہم نے کھانا کھایا تھا. اینڈ یہ جو بیف کے اسکیورس تھے نا اتنا نرم میٹ میں نے نہیں کھایا, اٹ واز ریئلی ریئلی ٹیسٹی. سو اٹ واز ریئلی ریئلی نائس. اور ہم نے بہت زیادہ جیسے یہاں پہ انجوائے کیا. یہ 1.5 گھنٹے کا ٹائم دیتے ہیں کہ 1.5 گھنٹہ آپ بیٹھ سکتے ہیں آرام سے کھانا کھائیں, آرڈر کریں جتنا کھانا کرنا ہے, ڈرنکس وغیرہ اوبیسلی نارملی آن ٹاپ. اچھا, اگر آپ ورکنگ وومن ہیں اٹس ویری ویری ڈیفیکلٹ, لیکن آپ کو نا اگر ایک سپورٹیو پارٹنر یا ہسبینڈ آپ کے پاس سپورٹیو ہے اینڈ آپ کی جو فیملی آپ کو سپورٹ کرتی ہے نا, تو اس سے بہت زیادہ آسانی ہو جاتی ہے. سو آئی ہوپ اگر آپ لوگ کوئی بھی ایسا کچھ کام کر رہے ہیں, سیلف امپلائڈ ہے یا ویسے کہیں جاب کر رہے ہیں یا ایسا کچھ نا, تو ایک سپورٹیو سسٹم اگر آپ کے پاس ہے تو لائف تھوڑی سی ایزیئر ہو جاتی ہے. پھر بھی کافی زیادہ مشکل ہوتی ہے. اس ٹاپک پہ میں کافی باتیں کر سکتی ہوں ایکچولی, کیا پتہ شاید آگے کسی ویڈیو میں کر لوں. بہت زیادہ ٹاپکس ہیں جن کے اوپر کئی دفعہ میرا دل کرتا ہے بات کرنے کے لیے, آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے, آپ کا ویو لینے کے لیے, تو شاید آگے سے ایسے بھی کر لوں. لیکن آپ لوگ مجھے بتانا کہ اگر اس ٹائپ کی ویڈیوز آپ کو چاہیے.
بٹ یا اگر آپ ایسے کام کر رہی ہیں تو آپ کی ہمت ہے، تو آپ کو میں وہ بولنا چاہتی ہوں کہ آپ ڈیزرو کرتی ہیں سارا خوشی، اینڈ اٹس ویری ہارڈ ورک، لیکن ایز لانگ ایز یو اپریشیٹڈ آئی تھنک ایٹ دی اینڈ آپ کو وہ بہت خوشی ہو جاتی ہے. اگر آپ کو وہ اپریشیشن نہیں ملتی پھر تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. بٹ اینی وے اینڈ آف دس ولاگ، ان شاء اللہ دوبارہ ملاقات ہوگی اور کوکنگ ویڈیوز یا ولاگس لے کے آ رہی ہوں اینڈ میک اپ کی ویڈیوز، دیکھتے رہنا، لائک پلیز کر دینا.